اللہ کے نبی نے فرمایا جو شخص یہ دعا پڑھ لے کسی کو دیکھ کے, جو شخص مصیبت میں ہے, پریشانی میں ہے, کسی بھی مشکل حالات میں ہے, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ دعا پڑھنے والے کو اس مصیبت پریشانی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچا لیں گے. اور دعا کے الفاظ ہیں الحمدللہ الذی اعفانی مما ابتلا کا بھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا.